ایس پی سیول لائنز ڈویژن کی ہدایات پر جواریوں کے خلاف کارروائیاں، اے ایس پی قلا گجر سنگھ کی زیر نگرانی کارروائی میں 8 جواریے گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، ایس پی سیول لائنز ڈویژن کی ہدایات پر جواریوں کے خلاف کارروائیاں کی گئی ہیں، اے ایس پی قلا گجر سنگھ کی زیر نگرانی کارروائی میں 8 جواریے گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ شہر میں کمار بازی کی جو کوششیں ہیں ان پر پولیس نے جو ہے اس وقت کڑا کریک ڈاؤن کیا ہے اور 8 جواریے پولیس کے ہتھے چڑھے ہیں۔ ایس پی سیول لائنز ڈویژن کی ہدایات پر جواریوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ اے ایس پی قلا گجر سنگھ کی زیر نگرانی یہ کارروائی کی گئی، 8 جواریے پکڑے گئے۔